सोचो रात के 2 बजे आपके फ़ोन पर एक अननोन वीडियो कॉल आए और आप उस कॉल को रिसीव करो और स्क्रीन पर जो जगह दिख रही हो वो आपका खुद का रूम हो, लेकिन कैमरा एंगल ऐसा हो जैसे कोई छत के कोने से आपको देख रहा हो। और फिर एक मैसेज स्क्रीन पर नज़र आए, पीछे मत देखना। ये कहानी है एक ऐसे वाक़ये की जो मुंबई के एक प्राइवेट हॉस्टल में हुआ, जहां एक लड़के ने सिर्फ एक वीडियो कॉल रिसीव की और उसके बाद उसकी ज़िंदगी कभी नॉर्मल नहीं रही। अगर आप रात को अकेले फ़ोन यूज़ करते हो तो इस कहानी को एंड तक ज़रूर सुनना। मैं नॉर्मली पैरानॉर्मल चीज़ों पर बिलीव नहीं करता था। ये सब मुझे बकवास लगता था जब तक कि मेरे साथ खुद ये वाक़या ना हुआ। ये बात पिछले साल की है। मैं मुंबई में एक प्राइवेट हॉस्टल में रहता था। फाइनल एग्ज़ाम्स चल रहे थे। मेरे रूममेट्स अपने घर चले गए थे और पूरे फ्लोर पर शायद सिर्फ मैं ही था। उस रात मैं 2 बजे तक जाग रहा था। फ़ोन चार्जिंग पर लगा हुआ था और मैं बस रील्स स्क्रॉल कर रहा था। तभी अचानक व्हाट्सएप पर एक वीडियो कॉल आई किसी अननोन नंबर से। वो नंबर बहुत अजीब था, उस पर कोई कंट्री कोड भी नहीं था। मैंने पहले इग्नोर कर दिया, सोचा स्पैम होगा। 5 से 6 सेकंड बाद फिर कॉल आई, मैंने फिर इग्नोर किया। ऐसे ही 3 से 4 बार मुझे उसी सेम नंबर से कॉल आई। मैं बार बार कॉल कट करता, कुछ सेकंड बाद उसी नंबर से फिर कॉल आ जाती। इस बार मुझे थोड़ा इरिटेशन हुआ, सोचा देख लेता हूँ कौन है। जैसे ही मैंने वो कॉल रिसीव की, मेरे फ़ोन की पूरी स्क्रीन ब्लैक हो गई, बिल्कुल अंधेरा। मुझे लगा शायद जिसने कॉल किया है उसने अपना कैमरा कवर रखा है। मैंने उससे बोला, हेलो, कौन? लेकिन कोई जवाब नहीं आया, बस हल्का सा सांस लेने जैसा साउंड आ रहा था। फिर स्क्रीन थोड़ी क्लियर हुई और मुझे जो दिख रहा था उसने मेरे पैरों तले से ज़मीन खींच ली। उसमें जो जगह दिख रही थी वो मेरा ही रूम था। मेरा ही रूम, मेरा बेड, टेबल, दीवार पर लगा हुआ मेरा टाइम टेबल, सब कुछ सेम। उसका कैमरा एंगल कॉर्नर से था, जैसे कोई छत के कोने में बैठकर रिकॉर्ड कर रहा हो। और फ्रेम में मैं भी था। उसमें मैं फ़ोन पकड़े हुए दिखाई दे रहा था। उस वक्त मुझे पहली बार रियलाइज़ हुआ कि मेरे हाथ कांप रहे थे। मैं जल्दी खड़ा हुआ और रूम का हर कोना चेक करने लगा। अलमारी के ऊपर, वॉशरूम के अंदर, बेड के नीचे, क्योंकि उस कॉल में जिस तरह से दिखाई दे रहा था उससे साफ जाहिर था कि कोई मेरे ही रूम में मौजूद है। लेकिन हर जगह देख लेने के बावजूद भी मुझे कुछ नहीं मिला, कुछ भी नहीं। मेरा फ़ोन अभी भी बेड पर रखा था और वो कॉल भी चल रही थी। मैं धीरे से वापस आया और फ़ोन की स्क्रीन देखी। अब कैमरा थोड़ा और जूम हो गया था, सीधा मेरी तरफ। मुझे क्लियरली अपनी पीठ दिखाई दे रही थी। तब स्क्रीन पर एक टेक्स्ट फ्लैश हुआ, पीछे मत मुड़ना। मुझे नहीं पता क्यों, लेकिन उस मैसेज को देखकर मेरी रीढ़ की हड्डी तक एक सिरहन सी दौड़ गई। ऐसे वक्त में नेचुरली इंसान क्या करेगा, वही जो मैंने किया। मैं धीरे से मुड़ गया और देखने लगा, लेकिन रूम में कुछ नहीं था। सब कुछ नॉर्मल लग रहा था।
فین چل رہا تھا، دروازہ بند تھا۔ میں جب واپس اسکرین کی طرف دیکھتا ہوں اور وہاں اب میں اکیلا نہیں تھا۔ اسکرین میں میرے پیچھے ایک لمبا سا فگر کھڑا تھا، پتلا، کالا، چہرہ کلیئرلی نہیں دکھ رہا تھا، بس اتنی کہ اس کی گردن تھوڑی ٹیڑھی تھی، جیسے توڑ کر جوڑی گئی ہو۔ یہ سین دیکھ کر میرا گلا سوکھنے لگا۔ میں جلدی سے پھر سے پیچھے مڑا، لیکن اب بھی سارا روم خالی تھا۔ میرے علاوہ اس روم میں کوئی اور تھا ہی نہیں۔ لیکن اس وقت مجھے ایک چیز فیل ہوئی۔ کمرے کی ہوا اچانک سے بہت سرد ہو گئی تھی، فین سلو ہو گیا اور ایک عجیب سی اسمیل جیسے پرانے گیلی دیوار سے آتی ہے۔ فون میں فگر دھیرے دھیرے میرے قریب آ رہا تھا، ہر سیکنڈ کے ساتھ۔ اسکرین پر اس کا ہاتھ اٹھتا ہوا دکھ رہا تھا، اور ادھر ریئل روم میں مجھے اپنے کندھے پر ہلکی سی ٹھنڈی سی سینسیشن محسوس ہوئی، جیسے کسی نے بالکل ہلکا سا ٹچ کیا ہو۔ اب میں بہت زیادہ ڈر چکا تھا۔ میں نے جلدی سے اپنا فون اٹھایا اور کال کٹ کر دی، لیکن میرا واٹس ایپ ابھی بھی اوپن تھا۔ میں نے جب واٹس ایپ کال ہسٹری چیک کی کہ میں یہ دیکھوں آخر یہ کس کا نمبر تھا، تو یہ دیکھ کر میرے ہوش اڑ گئے کہ کال ہسٹری میں کوئی اپ کمنگ ویڈیو کال تھا ہی نہیں، جیسے کبھی کوئی کال آئی ہی نہیں۔ وہ نمبر بھی غائب تھا، حالانکہ مجھے اس نمبر سے کم 5 سے 6 بار کال آئی تھی۔ تب میں نے وہ کال اٹھائی تھی۔ خیر، اس رات میں لائٹ آن کر کے ہی رات بھر اپنے بیڈ پر ہی بیٹھا رہا۔ صبح تک مجھے نیند ہی نہیں آئی۔ میں خود کو کنونس کرتا رہا کہ اسٹریس ہوگا، ہیلوسینیشن ہوگا۔ اگلے دن سب کچھ نارمل تھا۔ میں آلموسٹ رات کے واقعے کو بھول گیا تھا۔ پھر اگلے دن اسی وقت قریب رات کے 2:17 پر وہی چیز پھر سے ہوئی، لیکن اس بار میرا فون سائلنٹ تھا، مگر فون کی اسکرین خود آن ہوئی، حالانکہ میں نے ہاتھ بھی نہیں لگایا تھا۔ واٹس ایپ بھی خود اوپن ہوا، فرنٹ کیمرہ بھی آن ہوا، اور پھر سے اسکرین پر میں دکھ رہا تھا، لیکن میرے پیچھے اس بار وہ فگر کلیئرلی کھڑا تھا۔ اور اس بار جب میں نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو مجھے ایسا لگا جیسے دروازے کے پاس کچھ ہلا ہو، بالکل ہلکی سی موومنٹ۔ جب میں دوبارہ اسکرین کی طرف دیکھتا ہوں، وہ چہرہ بالکل کیمرے کے پاس آ چکا تھا، اور پہلی بار اس کا فیس کلیئرلی دکھ رہا تھا۔ اس کی آنکھیں نہیں تھی، صرف 2 اندھیرے سوراخ دکھائی دے رہے تھے، اور اس کی عجیب سی مسکان جو بالکل دھیرے دھیرے پھیلتی جا رہی تھی۔ اور تب اسکرین پر ایک لائن پھر سے آئی، اب کال کی ضرورت نہیں۔ اس مومنٹ پر میرے روم کا دروازہ خود سے کلک کی آواز کے ساتھ انلاک ہوا۔ یہ آواز سنتے ہی میں ایک ہی جگہ پر جم گیا۔ سچ بتاؤں، اس کے بعد مجھے ایگزیکٹ یاد نہیں کیا ہوا۔ مجھے بس اتنا یاد ہے کہ میں صبح اپنے دوست کے روم میں تھا۔ مجھے وہاں کیسے لایا گیا مجھے نہیں پتا۔ ہاسٹل والے کہتے ہیں میں رات کو کوریڈور میں بے ہوش ملا تھا۔ میرا فون ٹوٹ چکا تھا، اور سب سے عجیب بات، میرے کندھے پر 5 انگلیوں کے نشان تھے، جیسے کسی نے بہت زور سے پکڑا ہو۔ آج تک جب بھی رات کے 2:17 ہوتے ہیں، میرا فون بنا ریزن ہیٹ ہونے لگتا ہے، اور کبھی کبھی فرنٹ کیمرہ خود سے بلنک کرتا ہے۔ میں اب رات کو ویڈیو کال ریسیو نہیں کرتا، کبھی نہیں، کیونکہ مجھے اب بھی لگتا ہے
وہ کال کٹ نہیں ہوئی تھی، بس ہولڈ پر ہے۔ امید ہے آج کی کہانی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر کہانی آپ کو پسند آئی ہے تو جلدی سے ویڈیو کو لائک کر کے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر دے، اور ساتھ ہی چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن دبا دے تاکہ آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ اور اگر آپ بھی اپنی کوئی ریئل اسٹوری شیئر کرنا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن میں دیے ای میل ایڈریس پر بھیج دے، میں یہاں اسے نریٹ کروں گا اور اس کا کریڈٹ بھی آپ ہی کو دوں گا۔ تو ملتے ہیں آپ سے اگلی دل دہلا دینے والی خوفناک کہانی کے ساتھ۔ تب تک اپنا خیال رکھیے، اور ہاں، آیت الکرسی پڑھ کر سوئے۔ اللہ حافظ۔